أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. وقال عز ذكره وعز شأنه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله. لائق ست تکریم سامعین مکرم، اللہ عزوجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہے، مالک الملک نے رشد و ہدایت کے لیے اس دنیا کے اندر 124,000 پیغمبروں کو مبعوث کیا، آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت اسی ہستی پر اللہ جلال نے نازل فرمایا. تمام کے تمام پیغمبروں نے اپنی قوم و ملت کی خیر خواہی اور ہمدردی کے لیے اپنے لیل و نہار کو وقف کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والا قرآن اس حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ اللہ کے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر یہ کہہ رہا ہے: ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین. میری ذمہ داری تو یہ ہے کہ میں اللہ ذوالجلال کے پیغامات کو تم تک پہنچاؤں، اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں، اور خیر خواہی بھی میں امانت و دیانت کے ساتھ منتقل کرنا چاہ رہا ہوں. اور ایک دوسری جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا: وانصح لکم واعلم من اللہ ما لا تعلمون. میں اللہ ذوالجلال کے پیغامات کو پہنچانا چاہتا ہوں، اور میں تمہارے لیے خیر خواہی اور ہمدردی کے راستے کھولنا چاہتا ہوں، چونکہ میری طرف وحی کا نزول ہوتا ہے، جو میں جانتا ہوں لوگوں تم نہیں جانتے. خیر خواہی اور ہمدردی کیا ہے؟ اسلام نے اس کی عظمت و اہمیت کو کس انداز سے بیان کیا ہے، اور خیر خواہی اور ہمدردی کا اصول اور ضابطہ کیا ہے؟ کون سے ایسی راہیں ہیں جن پر میں اور آپ اگر چلتے ہیں تو ہم بھی معاشرے کے سچے خیر خواہ اور ہمدرد بن سکتے ہیں؟ آج کے خطبے میں ہماری گفتگو کا محور یہی چند نکات ہوں گے. جرجانی بیان کرتے ہیں خیر خواہی کی تعریف کرتے ہوئے: الدعاء الى ما فيه الصلاح والنهي عما فيه الفساد. جب انسان کسی انسان کو ایسی چیز کی طرف بلاتا ہے، دعوت دیتا ہے، جس سے اس کی آخرت اور اس کی زندگی سدھر جاتی ہے، اور ایسی چیز سے منع کرتا ہے جس سے دنیاوی اور اخروی فسادوں سے محفوظ ہو جاتا ہے، اس کو خیر خواہی کہتے ہیں. امام راغب اصفہانی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے: تحری قول او فعل ما فیہ صلاح صاحبی. ہر ایسے قول اور فعل کی تلاش کرنا جس سے مسلمان بھائی کے ساتھ بھلائی اور خیر خواہی ہو سکے، اس کی اصلاح ہو سکے، اور دنیاوی اصلاح کے ساتھ ساتھ اس کی آخرت خوبصورت ہو جائے. علماء امت نے خیر خواہی کی تعریف میں یہ مبارک کلمات بھی کہے ہیں: اصلاح المحبۃ للغیر ما فیہ صلاح صاحبی.
جب انسان دل کی اچھا گہرائیوں سے بھرپور محبت سے کسی مسلمان کے ساتھ ایسا رویہ پیش کرتا ہے، ایسا عمل پیش کرتا ہے، ایسی بات اور گفتگو پیش کرتا ہے جس سے اس کی دنیا خوبصورت ہو جائے اور وہ اللہ عز و جلال کی رحمت کا مستحق بن جائے اور اس کی آخرت بہتر ہو جائے اور وہ جنت کا مستحق بن جائے، اسی کو خیر خائی اور ہمدردی کہتے ہیں۔ اللہ عز و جلال نے خیر خائی اور ہمدردی کا ایک اصول اور ضابطہ دیا ہے۔ ایک ضابطہ وہ تھا جو مشرکین مکہ اور کفار کے پاس تھا، وہ ضابطہ یہ تھا اپنا ہے، غلط کرے یا صحیح کرے وہ ٹھیک کرے گا۔ اسلام نے اس کے مخالف ضابطہ دیا ہے۔ اسلام کہتا ہے صرف تم تعاون کرو، تم خیر خواہی کرو، ہمدردی کرو تو نیکی کی بنیاد پہ، تقوی کی بنیاد پہ۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى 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 وَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ عَلَى الْإِثْمِ عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ واتقوا اللہ۔ تعاون کرو خیر میں، تعاون کہو جہاں اللہ کا تقوی انسان کو نصیب ہو۔ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہ پہ معامل نہ بنو، زیادتی ہو رہی ہے اس پہ معامل نہ بنو۔ بلکہ شریعت نے کتنا خوبصورت اصول سمجھایا ہے، انصر اخاک ظالما او مظلوما، میرے صحابی ظالم کی بھی مدد کیا کر، مظلوم کی بھی مدد کیا کر۔ اللہ کے رسول، مظلوم کی مدد کی تو سمجھ آئی، ظالم کی بھی مدد کیا کریں، وہ کیسے؟ قال فردده عن ظلمی، ظالم کو ظلم سے روکو، یہ اس کی مدد ہے تاکہ قیامت کو بیچارہ پھنس نہ جائے۔ اس کے ہاتھوں کو پکڑو تاکہ یہ ایسے گناہ نہ کر بیٹھے کہ کل اس کے خمیازہ اسے بھگتنا پڑے اور اس کے بدلے اللہ کے عذابوں کا مستحق نہ بن جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی خوبصورت بنیاد پہ صحابہ کرام کی تربیت کی۔ جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ وارضاہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیعت کرنے کے لیے تشریف لائے، آپ نے اپنا مبارک ہاتھ پیچھے کر لیا، کہا اللہ کے رسول یہ کیا؟ کہا پہلے مجھ سے وعدہ کرو۔ اللہ کے پیارے پیغمبر کون سا وعدہ؟ بیعت کرنے تو آیا ہوں۔ کہا وعدہ کرو کہ بیعت میں اس بات پہ کرتا ہوں جب تک زندہ رہوں گا ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کروں گا۔ ہاتھ آگے کیا، فرماتے ہیں بایعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی اقام الصلاة و ایتاء الزکاة والنصح لکل مسلم، میں اس بات پہ بیعت کرتا ہوں کہ جب تک زندہ رہوں گا نماز کا پابند رہوں گا، زکاة ادا کروں گا اور ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی اور ہمدردی کروں گا۔ اللہ کا نظام ہی بڑا خوبصورت ہے، وہ صرف دعوے کو پسند نہیں کرتے، دعوے کی دلیل بھی دینا پڑتی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دعویٰ کیا، قرآن کہتا ہے اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، اللہ نے جب اس سے کہا مطیع ہو جاؤ، گردن جھکا دو، قال اسلمت لرب العالمین، اللہ میں آپ کا مطیع ہو گیا۔ اس دعوے کو پورا کرنے کے لیے اللہ نے ایک دلیل طلب کی تھی، خواب میں دکھایا کہ اپنے بچے کی گردن پہ چھری چلا دو۔ قرآن کہتا ہے فلما اسلم وتلہ للجبین، اس دعوے کی دلیل صرف باپ نے نہیں دی، باپ چھری چلانے کے لیے تیار ہو گیا،
اور بیٹا گردن کٹوانے کے لیے تیار ہو گیا۔ اللہ آزماتے تو ضرور ہے اپنے بندوں کو، لیکن پھر دنیا کے لیے اسے نمونہ بھی بناتے ہیں۔ چھری کا کام ہے کاٹنا، لیکن اللہ عزوجل جلال نے کاٹنے کی صلاحیت کو سلب کیا، اس وقت تک اس کی گردن پہ چھری نہیں چلی جب تک کہ اللہ نے ایک جانور چھری کے نیچے لٹا نہیں دیا، اور رہتی زندگی تک مسلمانوں کے لیے بھی قربانی کی سنت کو جاری کر دیا۔ جریر ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ وارضا غلام کو بھیجتے ہیں، جاؤ گھوڑا لے کے آؤ۔ 300 درہم کا گھوڑا خرید کے جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس غلام لے آیا، مالک بھی آ گیا، گھوڑا بھی اور غلام بھی۔ دیکھا کہ گھوڑا تو بہت نفیس ہے، اس کی قیمت تو زیادہ ہے، یہ 300 کا کیوں بیچ رہا ہے؟ سمجھ گئے میرا بھائی لگتا ہے مقروض ہے، لگتا ہے کسی مصیبت میں پھنس گیا ہے، لگتا ہے کسی بوجھ تلے آ گیا ہے، یہ اپنی اتنی نفیس چیز اونے پونے میں بیچنے پہ تیار ہو گیا ہے۔ غلام کو پیچھے کیا، خود کہتے ہیں اتبیعہ بأربعمائة درہم، یہ گھوڑا آپ مجھے 400 کا بیچو گے؟ غلام 300 کا سودا کر چکا ہے۔ قال ذلك اليك يا ابا عبد الله، اے ابو عبداللہ تم نے 400 دینا ہے، 400 دے دو۔ قال اتبیعہ بـ500 درہم، 500 درہم کا مجھے دو گے؟ قال ذلك اليك يا ابا عبد الله، آپ 500 دے دیں۔ فلم يزل يزيده 100 فـ100 حتى بلغ 800 درہم، غلام نے 300 درہم کا جو گھوڑا خریدا، مالک نے 800 درہم دیے، ایک ایک 100 بڑھاتے گئے۔ لوگوں نے کہا لو دیکھو غلام ہی اچھا نکلا، مالک سے عقل مند تو غلام نکلا، اتنا سستا گھوڑا لایا ہے، اور یہ دیکھو 500 درہم اس نے زیادہ دے دیے۔ کہتے ہیں خاموش ہو جاؤ، قد بیعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی النصح لکل مسلم، میں اپنے وعدے پہ پکا ہوں، میں نے بیعت کی تھی مسلمان ہوتے وقت کہ جب تک زندہ رہوں گا میں ہر مسلمان کے ساتھ خیر خائی کروں گا، میں کسی مسلمان بھائی کی ضرورت کا، مجبوری کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھا سکتا، یہ وعدہ کیا تھا، آج میں اس وعدے کو پورا کر چکا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیر خواہی اور ہمدردی کی کچھ راہوں کا تعین کیا ہے، کس طرح آپ معاشرے کے سچے خیر خواہ بن سکتے ہیں، ہمدرد بن سکتے ہیں۔ سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ روایت کرتے ہیں، سب سے پہلا طریقہ کن مفتاحا للخیر مغلاقا للشر، خیر کی چابی بنو اور برائی کا تالا بنو۔ اللہ کے پیارے پیغمبر کی زبان اطہر سے نکلنے والے الفاظ ہیں، عند اللہ خزائن الخیر وخزائن الشر مفاتیح الرجال فطوبى لمن جعله الله مفتاحا للخیر مغلاقا للشر وويل لمن جعله الله مفتاحا للشر مغلاقا للخير۔ خیر کی چابی کیسے بنو گے؟ اللہ کے پاس ہی خیر کے خزانے ہیں، اللہ کے پاس ہی شر کے خزانے ہیں، لیکن ان خیر کے خزانوں اور شر کے خزانوں کی چابیاں اللہ نے لوگوں کو بنایا ہے۔ لوگوں میں سے ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ نے خیر کی چابی بنایا اور برائی کا تالا بنایا۔ طوبہ خوش نصیب ہے، سعادت مندی ہے اس انسان کے لیے، بختور ہے وہ انسان جس کو اللہ خیر کی چابی بنائے۔ خیر کی چابی کا مقصد کیا ہے؟ جہاں بھی خیر کا کام ہو رہا ہو اچھا مشورہ دے، اچھی رائے پیش کرے، دوڑ کے ان کا دست و بازو بنے، ان کے ساتھ کھڑا ہو جائے، صلاحیتِ وقت کرے، مال ہے تو مال پیش کرے، وقت ہے تو وقت پیش کرے، کسی انداز سے اس خیر کو کھڑا کرنے،
اس کو قائم کرنے، اسے ثمرآور بنانے کے لیے اپنی صلاحیتوں کو لگا دینا۔ برائی کا تالا بننے کا مقصد کیا ہے؟ برائی کی بات ہو فوراً خود نہیں دوسروں کو بھی اکٹھا کرے، سمجھائے، دلائل پیش کرے، دعا دے، کسی کی منت و سماجت کروا کے برائی کا دروازہ بند کرے، بتائے کس کا عذاب آ سکتا ہے، ہم سب کے سب اس کی عذاب کی لپیٹ بھی آ جائیں گے، اللہ کا قہر آئے گا، پھر وہ نہیں دیکھتا کہ کوئی نیک ہے یہ برا۔ جب بد زیادہ ہو جائیں تو نیک لوگ بھی اس قہر میں آ جاتے ہیں۔ کسی طریقے سے برائی کو بند کرنا، نیکی کی چابی بننا، خیر کی چابی بننا، برائی کا تالا بننے والا اتنا خوش نصیب ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا توبہ ان فی الجنت لشجرہ، جنت میں ایک ایسا درخت ہے، یسیر الراکب المضمر السریع فی ظلہ مئة عام لا یقطعها، جنت میں ایک ایسا درخت ہے جس کا نام ہے توبہ، ایک گھوڑا 100 سال تک جو دھڑکی کے لیے تیار کیا گیا ہو، تیز رو گھوڑا اگر 100 سال تک دوڑتا رہے پھر بھی اس درخت کی چھاؤں کو کراس نہیں کر سکتا۔ تھوڑا سا حساب لگائیے، اگر 120 کلومیٹر کی رفتار سے فی گھنٹہ اگر 100 سال تک گھوڑا دوڑتا ہے تو کتنا یہ سفر طے کرے گا، پھر بھی اس کی چھاؤں کو کراس نہیں کر سکے گا۔ اتنی بڑی جنت کا مالک رب تعالیٰ اس کو قیامت کے دن بنائیں گے جو خیر کی چابی بنتا ہے اور برائی کا تالا بنتا ہے۔ جمعہ تو آپ بھی پڑھنے آئے، میں بھی پڑھنے آیا، لیکن کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہوں نے یہ بہانہ بنایا کہ ہم دین کی بات سننے سنانے والے جمع ہوئے ہیں۔ سب کو اجر اپنا اپنا ملے گا، لیکن سب کے برابر اس ہستی کو بھی اجر ملے گا، سب کے برابر جس نے سب سے پہلے بات کی کہ نیکی کی بات سنانی چاہیے، پھر ایک میٹنگ ہوئی ہوگی، پھر چند لوگ نیک بیٹھے ہوں گے، یہ روشن چہروں نے فیصلہ کیا ہوگا من دل علی خیر فلہ اجر مثل فاعلی، جو کسی کو نیکی کی بات بتانے کا سبب بنتا ہے، جو نیکی کی بات بتاتا ہے، کرنے والوں کو جتنا اجر ملتا ہے، لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا، ان کو بھی پورا اجر ملتا ہے، لیکن ان سب کے برابر اس اکیلے کو اجر ملتا ہے جس نے یہ نیکی کی بات بتائی جو اس کا سبب بنا ہے۔ وَوَيْلُ لِّمَن جَعَلَهُ اللَّهُ مَفَاتِيحَ لِلشَّرِّ مَغَالِيقَ لِلْخَيْرِ، ہلاکت ہے، بربادی ہے اس شخص کے لیے جو خیر کا تالا بنتا ہے، جو شر کی چابی بنتا ہے۔ جہاں بھی خیر کی بات ہو، یہ بد نصیب لوگوں کی عادت ہوتی ہے، کسی طرح خیر رک جائے، وہ چھوڑو اس کی کیا ضرورت ہے، لکھو دو، دنیا تو چاند پہ پہنچ گئی، اور تم ابھی تہجدوں کی بات کرتے ہو، تم ابھی قرآن و حدیث کی بات کرتے ہو۔ یہ الفاظ ان لوگوں کی زبانوں پہ ہوتے ہیں جن کو اللہ نے بد نصیب بنایا ہوتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میدان خندق میں ہیں، جب اللہ کے رسول کے صحابی آئے، ایک پتھر ٹوٹ نہیں رہا، فاخذ المعول، آپ نے ایک معول اٹھایا اور اٹھا کے پتھر پہ مارا، پتھر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا دیکھو یہ کیسوں کسرا کے محلات نظر آ رہے ہیں۔ فاستبشر المسلمون، مسلمان بھی مسکرائے، خوش ہو گئے کہ اس ہستی کی زبان سے نکلا ہے جس زبان سے اللہ نے حق کو جاری کیا ہے۔ ادھر وہ بھی تھے، جب منافقوں کے پاس یہ بات پہنچی تو وہ بھی کہا لگا کے کہتے ہیں احدنا لا یامن ان یاتی لقضاء حاجته وهو يعدنا كنوز قصر وقيصر، دیکھو ڈرتے ہوئے مدینے سے باہر تو جاتے نہیں ہیں اور یہ کیسر و کسرا کی خوشخبریاں دے رہے ہیں۔ یہ پلیز زبانیں اس وقت بھی بولتی تھی، آج بھی یہ پلیز زبانیں بولتی ہے، لیکن سعادت مند وہ ہے جو نبی مکرم کی زبان پہ اعتماد کرتا ہے، قرآن پہ یقین کرتا ہے اور کہتا ہے جو پیغمبر نے کہہ دیا اس سے بڑی سچائی اللہ نے دنیا میں اتاری نہیں۔ میں دلیل پیش کرنا چاہوں گا،
سچا مومن ہوتا ہی وہ ہے جو صدیق کے منہج کو جانتا ہے۔ صبح اٹھتا ہے ابو جہل اور جب سنتا ہے کہ معراج ہوئی ہے، ابو بکر صدیق کے پاس آتا ہے اور آ کے ایک سوال کرتا ہے، اس کی خواہش کچھ اور ہے۔ اچھا یہ تو بتاؤ، رات کی تاریکی میں کوئی پہاڑوں پہ چڑھے، وادیوں میں اترے اور راتوں رات ہی وہ ملک شام پہنچے، بیت المقدس میں نماز پڑھائے اور سحری سے پہلے پہلے واپس آ جائے، ایسا ہو سکتا ہے؟ تو سیدنا ابو بکر نے فرمایا ایسے کیسے ہو سکتا ہے، مسکرایا کہ بات بن گئی جو وہ چاہتا تھا کہ آج میں جھٹلا بیٹھوں گا۔ پھر کہتا ہے اچھا یہ تو بتاؤ، کوئی اگر کہے کہ میں رات کو نکلا اور ایک ایسی سواری پہ بیٹھا، میں پہلے دوسرے تیسرے چوتھے سے لے کر ساتویں آسمان تک سیر کی، مجھے جنت بھی دکھائی گئی جہنم بھی دکھائی گئی، پھر وہ سحری تک واپس آ جائے، ہو سکتا ہے؟ سیدنا ابوبکر نے فرمایا ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ کہکہ لگا کے کہتا ہے او جانتے ہو، یہ تیرا دوست اور تیرا بھائی محمد کہتا ہے۔ سیدنا ابوبکر نے جب یہ آواز سنی سوچا نہیں، پیرامیٹرز نہیں لے کے آئے، میزان و مقیاس سامنے نہیں رکھا، صرف اتنا سنا محمد نے کہا ہے تو دونوں ہو سکتے ہیں، کوئی سوچنے کی ضرورت نہیں۔ یہ مومن کا منہج ہے، جہاں قرآن کی بات آ جائے جہاں حدیث کی بات آ جائے اس کا جواب ایک ہی ہوتا ہے، اللہ تو نے سچ فرمایا ہے، میں اس کو ماننے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ ایسا منہج ہم سب کو نصیب فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کے خوشخبری بھی دی، قیامت کا دن ہوگا، جنتی جنت میں خاص کریں گے، لباس ملے، یہ توبہ درخت اتنا بڑا کہ آج میرا اور آپ کا تصور وہاں تک نہیں جا سکتا، کیسی نعمتیں جنت میں ہوں گی، لا عین رأت، آج تک کسی آنکھ نے ایسا دیکھا نہیں، ولا اذن سمعت، نہ کسی کان نے سنا ہے، ولا خطر علی قلب بشر، نہ آج تک کسی کے دل میں خیال آیا ہے۔ حدیث کہتی ہے قیامت کا دن ہوگا، جنتی جب جنت چلے جائیں گے، وآخذوا أخذتهم، اور اپنے اپنے محلات پہ پہنچ جائیں گے، لباس بدلنے کو جی چاہے گا، ثياب أهل الجنة تخرج من أكمامها، جنتیوں کا لباس اسی توبہ درخت کی کومپلو ٹہنیوں سے سلا سلایا جنتیوں کو ملے گا، اور اس درخت کا مالک کون ہوگا؟ جو خیر کا خیر کی چابی بنتا ہے اور برائی کا تالا بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث کے اندر پانچ راہوں کو اور بھی بیان کیا ہے، جن کو اختیار کرنے سے میں اور آپ خیر خواہ بن سکتے ہیں۔ صحابی آ کے سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ای الناس احب الی اللہ، سب سے زیادہ اللہ کے ہاں محبوب اور پیارے لوگ کون ہیں، کون ہیں جنہیں تقرب الہی نصیب ہوتا ہے؟ آپ نے جواب دیا انفعہم للناس، جو لوگوں کے زیادہ قریب ہو کہ ان کو نفع دینے والے ہیں، جو لوگوں کے لیے خیر خواہ زیادہ ہوتے ہیں۔ کسی پوچھنے والے نے پوچھا تھا من اسعد الناس، سب سے بڑا خوش نصیب کون ہے؟ جواب دینے والے نے کہا من اسعد الناس، جو جتنا زیادہ لوگوں کو خوشیاں تقسیم کرتا ہے۔ پھر پوچھنے والے نے پوچھا ومن اسعد الناس، لوگوں کو زیادہ خوشیاں کون بانٹتا ہے؟ تو جواب دینے والے نے کہا من اسعد الناس، جو جتنا زیادہ خوش نصیب ہوتا ہے اتنی ہی زیادہ خوشیاں معاشرے میں تقسیم کرتا ہے۔ فاقد الشیء لا يعطي، جس کی جیب خالی ہوتی ہے وہ تو کسی کی جیب کو بھرا نہیں کرتا، ہمیشہ وہی بھرتا ہے جس کی اپنی جیب بھری ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی فرمایا انفعهم للناس، سب سے بڑا خوش نصیب، سب سے بڑا سعادت مند، سب سے بڑا خیر خواہ، سب سے بڑا ہمدرد معاشرے کا وہ ہے جو معاشرے کا سب سے بڑا خیر خواہ بن جائے، سب سے بڑا ہمدرد بن جائے۔ صحابی نے پھر سوال کیا اللہ کے پیغمبر اس کے بعد کون سا، ای العمل احب الی اللہ، یہ بتائیے عمل کون سا ایسا ہے جو اللہ کے ہاں بہت ہی محبوب ہے، جس کو اختیار کرنے سے انسان اللہ کا محبوب بن جائے۔
آپ نے فرمایا سرور تدخله فی قلب مسلم، کسی مسلمان کے دل میں خوشی پیدا کر دینا، یہ عمل اتنا پیارا ہے کہ انسان بھی اللہ کا پیارا بن جاتا ہے۔ سرور تدخله فی قلب مسلم، کس طرح سرور پیدا کیا جا سکتا ہے؟ آج سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ کو کہاں سے تلاش کر کے لائیں؟ گھر سے نکلتے اپنے ہاتھ پہ خوشبو لگاتے، پوچھنے والا پوچھتا یہ کیا؟ کہتے ہیں یہ تو سنا ہے، ما من مسلمین یلتقیان فیتصافحان الا غفر لهما قبل ان یتفرقا، جب دو مسلمان آپس میں ملتے ہیں، مصافحہ کرتے ہیں، دونوں کے ہاتھ جدا بعد میں ہوتے ہیں، دونوں کے گناہ پہلے معاف ہو چکے ہوتے ہیں۔ تساقط الذنوب کما یتساقط الورق من الشجر، اس طرح دونوں کے گناہ گر جاتے ہیں جس طرح درخت سے پتے گرتے ہیں۔ میں اس لیے خوشبو لگا کے نکلتا ہوں، مصافحہ کروں گا، ایک تو اللہ اس کا اجر دے گا، گناہ معاف کریں گے، جب اس کو خوشبو آئے گی اس کی دل میں خوشی پیدا ہوگی، اس خوشی کے نتیجے میں میں اللہ کا محبوب اور مقرب بھی بن جاؤں گا۔ آج سیدہ عائشہ کہاں سے تلاش کر کے لائیں؟ رضی اللہ عنہ جب وہ درہم و دینار کسی فقیر کو دیتی، کہتی ایک منٹ رکیے گا، واپس بلائیے گا، درہم و دینار کو لے کے خوشبو لگاتی اور پھر فقیر کو پیش کرتی۔ مومنوں کی ماں یہ کیا ہے؟ جواب دیتی درہم کا الگ صدقہ، دینار کا الگ صدقہ، سرور تدخله علی قلب مسلم، کسی مسلمان کے دل میں خوشی پیدا کرنا، یہ خوشبو اس فقیر کو آئے گی، یہ ایک الگ صدقہ بن جائے گا اور اس کے ذریعے اللہ کا قرب مجھے اللہ عز و جلال عطا فرما دیں گے۔ آج میں آپ کی خدمت میں بھی گزارش کروں گا، سال سال جن کے ساتھ گزر چکا، رشتہ دار ہے، تعلق والا ہے، کوئی دوست ہے، اللہ کی رضا کے لیے جس سے تعلق ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیولز میں فرق ہو، وہ چھوٹے لیول کا ہو، آپ بڑے لیول پہ چلے گئے، ایک مرتبہ کال کر کے دیکھیے، صرف حال چال اس کا پوچھئے، السلام علیکم، کیا حال ہے محترم، دیکھنا اس کے دل میں خوشی کتنی آتی ہے، اچھا اس نے مجھے یاد کیا، اس نے مجھے دعائیں دی، اچھا اس نے میرا استفسار کیا، اور اللہ کی توفیق سے اگر تم چلے ہی جاؤ اس کے پاس ملنے کے لیے تو اس سے بڑا درجہ۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، ان رجلا زار اخا له فی قرية اخرى، ایک آدمی دوسری بستی میں اپنے بھائی کو ملنے گیا، فارسل اللہ علی مدرجته ملکا، اللہ نے اس کے پیچھے فرشتہ بھیجا، فرشتہ سائل بن کے کچھ سوال کرتا ہے، الی این ترید، کہاں جا رہے ہو؟ قال ارید اخلی فی هذه القریہ، وہ جواب دیتا ہے میں فلاں بستی میں اپنے بھائی کو ملنے جا رہا ہوں، وَهَلْ لَكَ مِن نِعْمَةٍ تَرُبُّهَا عَلَيْهِ، پھر سوال کرتا ہے فرشتہ، یہ بتاؤ کچھ لینا دینا ہے، کیوں جا رہے ہو؟ جواب دینے والا جواب دیتا ہے، غیر انی احببته فی اللہ، میں تو اللہ کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں۔ سائل مخبر بن گیا، مخبر بن کے خبر دیتا ہے، سنو تم اللہ کی رضا کے لیے اسے ملنے جا رہے ہو، فانی رسول اللہ الی بان اللہ قد احبک فیما احببته فی، میں یہ خبر دینے آیا ہوں، اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ آیا ہوں، جس طرح تم اللہ کی رضا کے لیے اس سے محبت کرتے ہو، تیرے رب کا پیغام ہے، میرے بندے سے کہہ دو میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیسری راہ اس حدیث میں بیان کی کہ اگر تم خیر خواہ بننا چاہتے ہو، اگر تم ہمدرد بننا چاہتے ہو، تو پھر تیسرا کام یہ کر لو، تکشف عنہ قرب، کوئی بھائی مصیبت میں ہے تو اس کی مصیبت کو دور کر دو۔ ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سره ان ينجيه الله من كرب يوم القيامه فلينفس عن معسر او يضع عنه، جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے
قیامت کا دن ہو اس کی ہولناکیوں اس کی مصیبتوں سے اور اس کی مشقتوں سے اللہ اسے آزاد کر دے. اسے دو کام کرنے چاہیے. فلینفس عن معسر, تو تنگ دست ہے اس کی تنگ دستی کو دور کر دے. او یضع عنہ, یا کسی قرض کے بوجھ تلے دبا ہے اس کے قرض کو دور کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, من نفس عن غریبہ او عفا عنہ كان في ظل العرش يوم القيامه, جو کسی کا قرض اتار دیتا ہے یا کسی کا قرض معاف کر دیتا ہے جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا, اللہ ذوالجلال اس شخص کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. صحیح بخاری کی روایت ہے, ایک شخص کو لایا جایا جس کی کوئی نیکی نہیں تھی. فرشتوں سے پوچھا گیا, فرشتوں نے کہا ایک اس کی نیکی موجود ہے. کون سی نیکی موجود ہے؟ جب یہ قرض دیا کرتا تھا تو اپنے غلام سے کہتا تھا کہ جب کوئی قرض لے کے جانے والا وقت پہ واپس نہ کر سکے, مجبور ہو, تجاوز عنہ لعل اللہ یتجاوز عنہ, تو تھوڑی سی ڈھیل دے دینا, سپیس دے دینا, شاید کہ اللہ ہمیں بھی ڈھیل دے کے بخش دے. اللہ نے بلا لیا, پوچھا ہاں یہ تو نیکی کیوں کرتا تھا؟ جواب دیتے اللہ مجھے ترس آتا تھا. اللہ نے فرمایا جاؤ اس نیکی کے بدلے ہی میں بھی تجھے جنت بھجواتا ہوں. قرض دیا کرو, لیکن قرض لینے والوں تم بھی سنو. انما جزاء السلف الحمد والاداء, جو قرض لیتا ہے اس کی ذمہ داری ہے وقت پہ واپس کرے اور ڈھیروں دعائیں دے کہ مشکل وقت میں آپ کے کام آیا ہے. لیکن اگر کوئی مجبور ہے, کسی مصیبت میں پھنس گیا ہے, اس کو ڈھیل دے کے جنت کو پختہ کرنا اپنے لیے سعادت سمجھا کرو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی, اللہ ذو الجلال اس وقت تک اس بندے کی مدد میں رہتے ہیں جب تک کوئی انسان اپنے مسلمان بھائی کی مدد میں رہتا ہے. چوتھا طریقہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او تقضی عنہ دینا, کوئی مقروض ہے تو اس کے قرض کو دور کر دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قرض کو دور کر دیتا ہے, اثبت اللہ قدم یوم تزل الاقدام, جس دن دنیا کے پاؤں اکھڑ رہے ہوں گے. جو کسی کا قرض اتار دیتا ہے, اللہ ذوالجلال اس کے قدموں کو جنت میں جما دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او تطرد عنہ جوعا, کوئی بھوکا ہے اسے کھانا کھلا دو, اس کی ضرورت کو پورا کر دو. افضل الاعمال, سب سے افضل عمل یہ ہے, سرور تدخلہ علی کل مسلم, مسلمان کے دل میں خوشی پیدا کرو. کیسے پیدا ہوگی؟ اشبعت جوعت, اس کی بھوک کو ختم کر کے اسے سیر کر دو. کسوت عورت, لباس نہیں اس کو لباس پہنا دو. قضیت حاجت, ضرورت مند ہے اس کی ضرورت کو پورا کر دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ تشریف لاتے ہیں, سب سے پہلا پیغام مدینے والوں کو یہ دیا تھا افشوا السلام, لوگوں سلام کو عام کرو. واطعموا الطعام, لوگوں کھانا کھلایا کرو. وصلوا الارحام, رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کیا کرو. وصلوا باللیل والناس نیام, اور اس وقت تہجد پڑا کرو جب لوگ سو رہے ہوں. تدخلون الجنت بسلام, تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. ایک دیہاتی آتا ہے, آگے سوال کرتا ہے دلنی علی عمل یدخلنی الجنت ویبعدنی عن النار, اللہ کے پیارے پیغمبر ایسا عمل بتائیے جہنم سے دور ہو جاؤں, میں جنت میں داخل ہو جاؤں. آپ نے مسکرا کے فرمایا لئن کنت اقصرت الخطب لقد اعرضت المسألة, بات تو بہت چھوٹی کی ہے لیکن بڑا جامع سوال کر دیا ہے. اچھا سنو, اطعم الجائع, بھوکے کو کھانا کھلایا کرو. وسق الظمآن, پیاسے کو پانی پلایا کرو. فَإِن لَمْ تُطِقْ ذَلِكَ, اگر اتنی طاقت نہ ہو, وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ, نیکی کا حکم کیا کرو. وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ, برائی سے روکا کرو. فَإِن لَمْ تُطِقْ ذَلِكَ, اگر اتنی بھی طاقت نہ ہو,
فَقُفَّ لِسَانَكَ إِلَّا عَنْ خَيْرٍ، تو اپنی زبان کو برائی، غیبت اور اس طرح کی باتوں سے بچا کے رکھنا، زبان کی حفاظت کر لینا، تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان صحیح بخاری میں ہے، غفر لامرأة مومسة، اللہ عزوجلال نے بنی اسرائیل کے ایک بدکار عورت کو معاف کیا، تو کس وجہ سے؟ جب اس نے کتے کو دیکھا، کاد ان یقتلہ العطش، پیاس کی وجہ سے ہلاک ہونے کے قریب تھا، وہ زمین اپنی زبان سے چاٹ رہا تھا، اس گیلی زمین پہ زبان لگا رہا تھا، اس کو ترس آیا، فاخذت موقعہ، اس نے اپنے موزے کو لیا، فاوسقته بخماریہا، اپنے دوپٹے کے ساتھ باندھا، کنویں سے اس نے پانی نکالا اور کتے کو پانی پلایا، رب تعالیٰ نے اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ میرے مسلمان بھائی، وہ تو کتے کو پانی پلانے سے بخشی گئی، آج اشرف المخلوقات یہ روشن اور مبارک چہرے بیٹھے ہیں، آپ کے پاس کوئی اشرف المخلوقات انسان آئے، مسلمان بھی ہے مومن بھی ہے، آپ اس کو خندہ پیشانی سے اگر ملے، مسکراٹے بکھیرتے ہوئے اس کا استقبال کرے، مسافہ کرے، سلام کہیں، آپ کی جیبیں خالی ہے، صرف پانی کا سادہ پانی کا ایک گلاس پیش کر دے، دیانتداری سے بتائیے، اگر اس کو اللہ جنت دے سکتے ہیں ایک کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے، ایک انسان کی خدمت کرنے سے کیوں نہیں جنت ملے گی؟ اللہ سب کو توفیق سے نوازے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ایما مسلم کسا مسلما علی عری کساہ اللہ من خضر الجنہ، کوئی مسلمان کسی مسلمان کو لباس پہناتا ہے، قیامت کے دن اللہ عزوجلال اسے جنت میں خلعت فاخرہ پہنائیں گے۔ وَأَيُّمَا مُسْلِمٌ وَأَيُّمَا مُسْلِمٌ أَطْعَمَ مُسْلِمًا عَلَى جُوعٍ، اور کوئی مسلمان کسی مسلمان کو کھانا کھلاتا ہے، اس کی بھوک کو دور کرتا ہے، أَطْعَمَهُ اللَّهُ مِنْ ثِمَارِ الْجَنَّةِ، اللہ اسے جنت کے خوشے عطا کریں گے۔ وَأَيُّمَا مُسْلِمٌ سقا مسلما على ظمأ، کوئی مسلمان کسی مسلمان کو پانی پلاتا ہے، اس کی پیاس کو دور کرتا ہے، سقاہ اللہ من الرحیق المختوم، قیامت کا دن ہوگا، اللہ عزوجلال جنت میں رحیق المختوم وہ پاکیزہ شراب اسے پلائیں گے۔ اللہ عزوجلال سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کا مہینہ قریب ہے، کتنا ہی اچھا ہو، مال والے مال کو سنبھالتے تو ہیں، ایک سنبھالنے کا یہ بھی طریقہ ہے، اپنی گاڑی نکالو، اپنی موٹر سائیکل نکالو، کسی دکان پہ جا کے کپڑے خریدو، بازاروں میں، گلیوں میں، روڈز پہ دیکھو، کوئی بوڑھا ہے، کوئی بوڑھی عورت ہے، کوئی فقیر ہے، رکو، رک کے سلام کرو اور پیش کرو، یہ لباس آپ نے سلا کے عید پہ پہننا ہے، سلائی بھی ساتھ دے دینا، نہیں تو سلا کے دے دینا، دیکھنا تمہاری زندگی میں لذت کیسے آتی ہے، اور اللہ ان خوشخبریوں کو تمہارے نامے میں کس طرح لکھ دیتے ہیں۔ اللہ عزوجلال کے پیغمبر نے یہ طریقہ بھی بتایا کہ خیر خواہ اور ہمدرد بن سکتے ہیں، تو کس طریقے سے؟ وَلَأَنْ أَمْشِي مَعَ أَخِي وَأَقْضِيَ لَهُ حَاجَتَهُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ شَهْرًا فِي هَذَا الْمَسْجِدِ، میں ایک مہینہ اعتکاف کروں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اور کروں اعتکاف مسجد نبوی میں، ایک مہینے کا اعتکاف کرنے والے اللہ کے رسول اور اعتکاف بھی مسجد نبوی میں، 1000 نماز سے زیادہ جس پہ ثواب ہے۔ فرمایا اس سے بہتر، اس سے محبوب، اس سے اچھا عمل یہ ہے میں کسی مسلمان بھائی کے ساتھ چلوں اور جا کے اس کی ضرورت کو پورا کروں، اس کا اجر ایک مہینہ مسجد نبوی میں اعتکاف سے بھی زیادہ ہے۔ اللہ عزوجلال
ہم سب کو ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان، فإنه عدو للإنسان. لائق التكريم سامعين مكرم، خیر خواہ اور ہمدرد، کون بن سکتا ہے جو خیر کی چابی بنے اور برائی کا تالا بنے، جو لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نفع دے، جو لوگوں میں خوشیاں تقسیم کرے، جو لوگوں کی پریشانیوں کو ختم کرے، جو لوگوں کو کھانا کھلائے، جو لوگوں کے قرض اتارے، جو لوگوں کی خیر خواہی کے لیے ان کے ساتھ چل کے جائے. ان سات راہوں کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبع یجرى للعبد بعد موته وهو في قبره، سات ایسے اعمال ہیں جب انسان مٹی میں چلا جاتا ہے، فوت ہونے کے بعد اعمال تو منقطع ہو جاتے ہیں، لیکن کیے گئے اعمال ہر روز اس کے لیے نیکی کا باعث بنتے ہیں. اس کے نام اعمال میں نیکیاں ڈپازٹ ہوتی رہتی ہیں. ان میں سب سے پہلا عمل، من علم علما ونشرا، جو کسی کو علم سکھا دیتا ہے اس کی نشر و اشاعت کا بندوبست کرتا ہے. ایک استاد ہے سکھانے والا، ایک عالم ہے پڑھانے والا، ایک داعی ہے دعوت دینے والا، ایک مدرس ہے تدریس کرنے والا. جس کے پاس یہ چاروں صلاحیتیں نہیں، اللہ نے مال کی صلاحیت دی ہے، وہ ان چاروں کا دست و بازو بن جاتا ہے، ان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، ان کے علم کو دور دور تک پہنچانے کے لیے سعی حسیز کرتا ہے. من علم علما ونشرا، جو کسی کو علم سکھا دیتا ہے اس کی نشر و اشاعت کرتا ہے. او حفر بئرا، جو پانی کا کنواں کھدوا دیتا ہے. وفی روایت اخرى، او اجرا نہرا، جو نہر کھدوا دیتا ہے. اور تیسری بات، او بنا مسجد، جو مسجد بنوا دیتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صغیرا کان او کبیرا، وہ چھوٹی ہو یا بڑی، ولو قدر مفحص قطع، بٹیر کے بیٹھنے کی جگہ اگر کوئی تعمیر کروا دیتا ہے، بن اللہ له بیتا فی الجنہ، اس کا گھر اللہ جنت میں پورا ہی بناتے ہیں. او غرس نخلا، جو کھجور کا درخت لگوا دیتا ہے. او ورس مصحفا، جو اپنی وراثت میں مصحف قرآن مجید کا نسخہ چھوڑ دیتا ہے. او ولدا صالحا ترک، جو اپنی بچوں کی تربیت کرتا ہے، نیک اولاد کو چھوڑ کے دنیا سے جاتا ہے. او بیت لابن السبیل بنا، مسافر جن کے پاس رہنے کی جگہ نہیں، ان کے مسافر خانے سرائے اور ان کی رہائشوں کا بندوبست کر دیتا ہے. او صدقت اخرجها فی صحته وحیاتی، یا زندگی ہی زندگی میں صحت کی حالت میں صدقہ کرتا ہے. بیمار تو سارے ہی صدقہ کرتے ہیں، شفا مل جائے، صدقے کی بات ہو رہی ہے. جو صحت کی حالت میں کرتا ہے، زندگی میں ہی کرتا ہے، بعد میں تو اولاد کا مسئلہ ہے، کرے کہ نہ کرے. اللہ کے رسول کا فرمان ہے، یہ سات ایسے اعمال ہیں جن کے اجر، جن کی نیکیاں اور جن کا اجر و ثواب قیامت کی دیواروں تک، یہ تو مٹی میں پڑا ہوگا، اس کو ڈپازٹ ہوتی رہے گی، اس کو پہنچتی رہے گی. امام ابو ذر رازی رحمت اللہ علیہ
اس لیے کہا کرتے تھے یہ وہ انسان ہے جس کو 7 لاکھ حدیثیں یاد تھی. اور راوی کہتے ہیں رأیت ابا زرعة رحمہ اللہ جالسا عند البخاری کالصبی, جیسے بچے بیٹھتے ہیں استاد کے سامنے امام بخاری کے سامنے, یہ اتنا بڑا حدیث کا حافظ بیٹھا مجھے نظر آیا. اور وہ کہتے ہیں میں نے اپنے اساتذہ سے بھی سنا اور میں نے حدیثیں بھی پڑھی, لا اعلم درجة بعد النبوة افضل من بس العلم. نبوت کے بعد دنیا کی خاک کو چھان کے دیکھ لو, نبوت کے بعد تمہیں کوئی درجہ ایسا نظر نہیں آئے گا جتنا بلند درجہ اس انسان کا ہے جو علم کو پھیلاتا ہے, علم کو عام کرتا ہے, لوگوں کی تربیت کرتا ہے, ان کے تزکیہ کی فکر کرتا ہے. یہ وہ مبارک منہج ہے جس کی ابتدا محمد کریم نے دار ارقم میں کی تھی. بڑھتے گئے طلباء, صوفہ یونیورسٹی بنائی گئی, بڑھتے بڑھتے دنیا کے کونے کونے تک اسلام کا ڈنکا بجا اور اسلام کا نام پہنچا. آج وہی محنت, وہی تسلسل, وہی ایک سلسلہ جو آج چل رہا ہے مساجد کے نام سے, مدارس کے نام سے, مراکز و معاہد کے نام سے, یہ وہ مبارک سلسلے ہیں جس سلسلے سے جڑ جانے والا بہت خوش نصیب ہے. اس کی خوش نصیبی کی کیا انتہا میں بتاؤں, جب دودھ آتا ہے محمد کریم کے پاس 70 صحابہ صوفہ پہ بیٹھے اللہ کا دین سیکھنے والے ہیں, گھر بیٹی بھی بھوکی ہے, آپ بھی بھوکے ہیں, نہ آپ نے بیوی کا خیال کیا نہ بیٹی کا خیال کیا, آپ نے پہلے پیالہ خود بھی نہیں لیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے کہا آج کوئی بات بنے گی, لیکن کیا ہوا, مجھے کہتے ہیں ذرا یہ صوفہ والوں کو پلاؤ. میں نے شروع کیا, میری سوچ تھی ختم تو ہو جانا ہے 2-3 کے بعد, میرے حصے میں کیا آئے گا. 70 کے 70 نے پیا, پھر سرتاج رسول کے ہاتھ میں آیا, کہا اشرب یا ابا ہریرہ, اشرب یا ابا ہریرہ. ایک مرتبہ پیا, دو مرتبہ پیا, حتیٰ کہ ابو ہریرہ کہتے ہیں حتیٰ رویتو, میرے ناخنوں سے بھی دودھ نکلنے لگ گیا. پھر آپ نے پیا, پھر گھر بھجوایا. یہ منہج تو وہ ہے جس میں اللہ کے پیغمبر نے بیٹی اور بیوی کی پرواہ نہیں کی, سب سے پہلے ان کی پرواہ کی ہے جو لوگ دین سیکھنے آئے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کی روشنی میں میں آپ سے بھی کہوں گا, خیر خواہ بننا چاہتے ہو, ہم درد بننا چاہتے ہو, صدقہ یہ انسان کی بلندی کا ایک شعار ہے. صدقے سے مراد صرف مال پیش کرنا نہیں, صدقے سے مراد کیا ہے, مالی صدقہ بھی اور معنوی صدقہ بھی. اللہ کی رسول کا فرمان ہے بکل تسبیحۃ صدقہ, ہر سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے, بکل تکبیرۃ صدقہ, اللہ اکبر کہنا یہ بھی صدقہ ہے, بکل تحمیدۃ صدقہ, الحمدللہ کہنا یہ بھی صدقہ ہے, بکل تہلیلۃ صدقہ, لا الہ الا اللہ کہنا یہ بھی صدقہ ہے, تبسمک فی وجہ اخیک لک صدقہ, کسی بھائی کو مسکرا کر ملنا یہ بھی صدقہ ہے, والامر بالمعروف صدقہ, نیکی کا حکم کرنا بھی صدقہ ہے, والنہی عن المنکر صدقہ, برائی سے منع کرنا بھی صدقہ ہے, تسلیمہ لمن لقی صدقہ, جس سے ملو اس سے سلام کہو یہ بھی صدقہ ہے, کل معروف صدقہ, ہر نیکی صدقہ ہے, کل خطوة تخطوها الى المسجد الى الصلاة صدقہ, نماز کی طرف ایک ایک قدم جو اٹھتا ہے وہ بھی صدقہ ہے, کل قرض صدقہ, قرض دینا بھی صدقہ ہے, الضیافة 3 ایام فما فوق ذلک فما زاد فهو صدقہ, مہمان نوازی 3 دن ہے, 3 دن سے زیادہ بھی تم کھانا پیش کرتے ہو یہ بھی صدقہ ہے, تسمع الاصم والابکم حتی یفقہ, کسی نبینے کو دیکھو دوڑ کے جاؤ, اس کا ہاتھ تھام لو, میرے محترم آپ کہاں جائیں گے, اس کو راستہ دکھا دینا یہ بھی صدقہ ہے, ارشادک الرجل فی ارض الضلال لک صدقہ, کسی کو راستہ بھول گیا اس کو صحیح راستے پہ چلا دینا یہ بھی صدقہ ہے, تسعى بشدت ساقی الى اللحفان المستغیث, کوئی شیخو پکار کر رہا ہے, کوئی رو رہا ہے, مدد کے لیے پکار رہا ہے, دوڑ کے جانا
اور اپنے باہوں کو بچھا لینا، آنسوؤں کو نکال لینا اور پھر اس کی خوشیوں کو پیدا کر لینا، یہ سب سے بڑا صدقہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اطعمت زوجتک فهو لك صدقہ، رب کی رضا کے لیے بیوی کی ضرورتوں کو پورا کرنا صدقہ ہے۔ وما اطعمت ولدک فهو لك صدقہ، اپنے بچوں کو تعلیم دلوانا ان پہ خرچ کرنا صدقہ ہے۔ وما اطعمت خادمک فهو لك صدقہ، اپنی متحتی میں کام کرنے والوں پہ خرچ کرنا صدقہ ہے۔ وما اطعمت نفسک فهو لك صدقہ، اس نیت سے کھانا پینا کہ مجھے طاقت ملے میں اللہ کی عبادت کروں اور دنیا کا خیر خواہ اور ہمدرد بن جاؤں، یہ بھی صدقہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ 36 قسم کے صدقوں کو بیان کرنے کے بعد ایک قصہ دمدم الغفاری کا بیان کیا۔ وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول میں صدقہ کرنا چاہتا ہوں لیکن مال نہیں ہے۔ کہا میرے صحابی پھر کیسے صدقہ کرو گے؟ کہتے ہیں فإني أتصدق بعرضي لمن ناله من شتمني أو قذفني كما في رواية أخرى، میں آج اپنی عزت کا صدقہ کرتا ہوں، مجھے کوئی گالی دے، مجھ پہ کوئی عیب لگائے، تہمت لگائے، میں غصہ نہیں کروں گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ نے تیری عزت کا بھی صدقہ قبول کر لیا ہے، مال کا صدقہ پیش کیا کرو۔ اسی طرح یہ صدقات جو آپ نے سنے اس کو اختیار کیا کرو۔ نتیجہ کیا نکلے گا؟ سب سے پہلا نتیجہ والصدقۃ برہان، صدقہ تمہارے ایمان کے سچا ہونے کی دلیل ہے۔ نتیجہ کیا نکلے گا؟ تم اگر فقیر ہو تو تونگر و بادشاہ بن جاؤ گے مال کے اعتبار سے۔ اللہ کے رسول کا فرمان ہے ثلاثن اقسم علیہ، میں تین چیزوں پہ قسم اٹھاتا ہوں، میں نقص صدقۃ من مال، ان میں سے پہلی چیز یہ ہے اللہ کی قسم جو صدقہ کرتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا۔ نتیجہ کیا نکلے گا جب صدقہ کرو گے؟ اللہ کے رسول کا فرمان ہے میں من یوم یصبح العباد فیہ الا وملکان ینزلان یقول احدہما اللہم اعط منفقا خلفا، جو انسان صدقہ کرتا ہے ہر روز ہر صبح دو فرشتے اترتے ہیں، ایک دعا یہ کرتا ہے جس کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتے، اے اللہ جو تیری راہ میں خرچ کرے تو اس کے مال میں برکت فرما دے۔ یہ صدقہ تمہاری جسمانی بیماریوں کا بھی علاج ہے، داو مرضاکم بالصدقہ، اپنی بیماریوں کا علاج صدقے سے کیا کرو۔ یہ جسمانی بیماریاں ہوں یا قلبی بیماریاں ہوں، ایک شخص آ کے کہتا ہے دل بہت پتھر ہے، علاج چاہتا ہوں، آپ نے فرمایا فأطعم الجائع وامسع رأس اليتيم، أطعم المسكين وامسع رأس اليتيم، تم مسکین اور یتیم کا خیال کرنے والے بن جاؤ، اللہ تیرے دل کو نرم کر دیں گے۔ اللہ کے رسول نے تو فرمایا یہ معاشرتی فتنوں اور فسادوں کا بھی مقابلہ کرتا ہے، فتنة الرجل في اهله ومالي ونفسه وجاري، ایک انسان کا فتنہ اس کی جان میں ہے، اس کے مال میں ہے، اس کی اہلیہ میں ہے، اس کی اولاد اور پڑوسی میں ہے۔ یہ پانچ قسم کے فتنے دور ہو سکتے ہیں۔ یکفرها الصيام والصلاة والصدقة والامر بالمعروف والنهي عن المنكر، نماز کو قائم کرو، زکاة دیا کرو، روزے رکھا کرو، صدقہ دیا کرو، نیکی کا حکم اور برائی سے منع کرنا اس کو اپنا منہج بنا لو، یہ سارے کے سارے فتنے ختم ہو جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا الصدقہ تطفئ الخطیئہ کما یطفئ الماء النار، انسان کے گناہوں کو اس طرح صدقہ جو ہے مٹا دیتا ہے جس طرح پانی آگ کو مٹا دیتا ہے، بلکہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے والصدقہ تطفئ غضب الرب، یہ اللہ کے غضب کو بھی ٹھنڈا کر دیتا ہے، وتدفع میتت السوء، بری موت سے بھی انسان کو بچا دیتا ہے، بلکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان الصدقہ لتطفئ عن اہلها حر القبور، قبر میں تو جانا ہے، مرنے کے بعد قبر بھی ٹھنڈی ہوتی ہے، تو اس کی جو صدقہ کرتا ہے قبر سے نکلنا بھی ہے، ظل المؤمن یوم القیامت صدقت، جب قبر سے نکلے گا
اللہ کے عرش تک پہنچنے کے لیے یہ صدقہ اس کے لیے سائبان بن جائے گا. اور اللہ کے رسول نے فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, سات ایسے خوش نصیب ہیں جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ اسے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. ان میں سے ایک وہ ہے ورجل تصدق بصدقہ فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, جو دائیں ہاتھ سے صدقہ کرتا ہے اور اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چلتا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تصدق بعدل تمرہ, جو کھجور کے برابر صدقہ کرتا ہے یہ سیدھا اللہ کے دائیں ہاتھ میں جاتا ہے. ثم یربیها, اللہ اسے پالتے ہیں کہ میں یربی احدکم فلوہ او فلوہ, جس طرح تم اپنے جانور گھوڑی کو پالتے ہو. قیامت کا دن ہوگا حتی تکون مثل الجبل, یہ کھجور کے برابر کیا گیا صدقہ قیامت کے دن پہاڑ کے برابر بن جائے گا. یحیی بن معاذ فرماتے ہیں لا اعرف حبہ تزن عند اللہ تزن عند اللہ کالجبال الا حبت صدقہ, دنیا میں دانے تو بہت دیکھے ہیں لیکن صدقے کا دانہ ایسا ہے جو قیامت کو پہاڑ بن جائے گا. اللہ ذو الجلال ہمیں یہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.